السلام علیکم، عبد الکریم ٹی وی میں خوش آمدید۔ ڈیئر فرینڈز، آج میں آپ لوگوں کے پاس لیٹسٹ نیو سکیل، لیٹسٹ نیو چارٹ لے کر آیا ہوں، جس میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں جو اضافہ ہوگا اس حوالے سے جو چارٹ ایشو کیا گیا ہے، جس کی کمپلیٹ انفارمیشن آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ویڈیو کو کمپلیٹ واچ کرنا ہے، اگر کوئی بات سمجھنا ہے تو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ سب سے پہلے آپ لوگوں کے ساتھ اس کا چارٹ شیئر کرتا چلوں۔ یہاں پر اب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں سکیل وائز سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں کتنا اضافہ کیا جائے گا۔ سکیل ایک سے لے کر سکیل 19 تک کی کمپلیٹ انفارمیشن دی ہوئی ہے۔ آپ لوگوں کی بیسک پے کیا ہے، اس بیسک پے کے حساب سے آپ لوگوں کی تنخواہوں میں کتنا اضافہ کیا جائے گا، کیونکہ یہ ڈسپیریٹی الاؤنس کا ایک اضافہ کیا جانا تھا 25%، جو کہ اب حکومت نے اسے نام دے دیا اسپیشل الاؤنس کا۔ مطلب 25% سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں جو اضافہ کیا جائے گا، اس کا جو لیٹسٹ چارٹ ایشو کیا گیا ہے وہ یہاں پر اب آپ لوگ خود بھی دیکھ سکتے ہیں، سکیل ایک سے لے کر سکیل 19 تک۔ اگر بات کریں سکیل 14 کی، 14 سکیل کی بات کریں، تو 14 سکیل کی جو 2017 میں بیسک پے تھی وہ 15,180 روپئے تھی، لیکن 2017 میں یہ تھی، لیکن موجودہ بیسک پے اب انکریز ہو چکی ہے۔ اب بہت زیادہ سرکاری ملازمین یا ٹیچر حضرات یہ مجھ سے بار بار پوچھتے ہیں کہ سر موجودہ بیسک کے اوپر 25% ملے گا یا 2017 کی بیسک کے اوپر 25% ملے گا، لیکن جو لیٹسٹ نیوز یہی مجھ تک پہنچی ہے کہ اب جو موجودہ آپ لوگوں کی بیسک پہ ہے، اس حساب سے آپ لوگوں کی تنخواہ میں اضافہ کیا جائے گا۔ جتنا بھی آپ لوگوں کی تنخواہ میں اضافہ کیا جائے گا، یہاں پر اب آپ لوگ اس چارٹ میں اپنی تنخواہ میں اضافہ خود بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لازمی سے اسے لائک اینڈ شیئر کر دیں، اگر چینل میں نیو ہیں تو چینل کو لازمی طور پر سبسکرائب کر دیں۔ تھینکس فار واچنگ اس، اللہ حافظ۔